जनाब स्पीकर, इंफॉर्मेशन एंड डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर टेक्नोलॉजी हमारे सूबे की मुआशी तरक्की और जिद्दत के लिए नागज़ीर है। जदीद दौर के चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए हमें IT सॉल्यूशंस और डिजिटल फ्रेमवर्क को तमाम शोबों में अपनाना होगा। हम रवा माली साल में 4 अरब रुपए की लागत से पंजाब IT इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम के नाम से इनकलाबी प्रोग्राम का आगाज करने जा रहे हैं। जनाब स्पीकर, डिजिटल पंजाब VN के तहत 5 साल में कम से कम 5 IT सिटीज बनाएंगे। ये IT शहर हाईटेक सनतों, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और टेक्नोलॉजी रिसर्च के शोबों में मुल्क के टॉप नॉच IT प्रोफेशनल्स को अपनी सलाहियतों का मौका देंगे और हुकूमती खिदमात की डिजिटलाइजेशन में मददगार साबित होंगे। पहले कदम के तौर पर 10 अरब रुपए की लागत से शहर लाहौर में नवाज शरीफ IT सिटी की बुनियाद रखने जा रहे हैं। जनाब स्पीकर, दुरुस्त और जामे डेटाबेस के बगैर मुअस्सर पॉलिसी साजी नामुमकिन है। रवा माली साल में 50 करोड़ की लागत से पाकिस्तान में अपनी तर्ज की पहली प्रोविंशियल डेटाबेस अथॉरिटी के क़याम का फैसला किया गया है। जनाब स्पीकर, नौजवानों को जदीद टेक्नोलॉजीज और IT के शोबे में अमली तजर्बा फराहम करने के लिए 1.5 अरब रुपए से पंजाब IT ग्रेजुएट्स इंटर्नशिप प्रोग्राम तैयार किया गया है, जो IT ग्रेजुएट्स को तालीमी काबिलियत के मुताबिक बेहतरीन अमली तरबियत और कैरियर के मौके फराहम करेगा। इसी तरह IT के शोबे में नौजवानों के रोशन मुस्तकबिल के लिए 1 अरब रुपए की लागत से ग्लोबल IT सर्टिफिकेशन प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं, ताकि हमारे नौजवान बैनुल अक़वामी सतह पर कम्पीट कर सकें, इनकी मार्केट वैल्यू बढ़े और आलमी सतह पर इन्हें पहचान और शनाख्त भी मिले। जनाब स्पीकर, 25 करोड़ रुपए की लागत से पंजाब दस्तक प्रोग्राम का अवामी मंसूबा शुरू कर रहे हैं। पंजाब के शहरी घर के दरवाजे पर 43 मुख्तलिफ सरकारी खिदमात से फ़ायदा उठाएंगे। एक आसान मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए इन्हें ये खिदमात मुयस्सर होंगी। पहले मरहले का आगाज़ 10 अवामी खिदमात की फराहमी से किया जा रहा है। दूसरे मरहले में 25 और 1 साल में तमाम 43 अवामी खिदमात डिजिटलाइज कर दी जाएंगी। जनाब स्पीकर, सस्ता इंटरनेट और आसान रसाई डिजिटल पंजाब के मंसूबे का बुनियादी जुज़ है। अहले पंजाब बिलखसूस तालिब इल्मों को मुफ्त वाईफाई फराहम करने जा रहे हैं। इस मंसूबे की लागत 1 अरब रुपए है। जनाब स्पीकर, तालीम, सेहत, वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन, वुमेन डेवलपमेंट, स्पोर्ट्स, यूथ अफेयर्स, बहबूद आबादी और समाजी तहफ़्फ़ुज़ जैसे अहम सोशल सेक्टर्स के लिए कुल 236 अरब 37 करोड़ रुपए की तरक्याती रकम मुख्तस की गई है, जो रवा माली साल के तरक्याती बजट का 36% है। इसके अलावा तमाम वासास के लिए रवा माली साल में 9 अरब के फंड्स मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर, हमारा ख्वाब है कि पंजाब का कोई बच्चा स्कूल से बाहर ना हो, कोई बच्चा तालीम से महरूम ना रहे, इन्हें मेयारी तालीम की फराहमी भी यकीनी हो। यही वजह है कि शोबा तालीम के लिए रवा माली साल में मजमूई तौर पर 595 अरब 8 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसमें से 537 अरब और 40 करोड़ रुपए
غیر ترقیاتی بجٹ کی مد میں رکھے گئے ہیں، جبکہ رواں مالی سال کے کل غیر ترقیاتی بجٹ کا 26% بنتا ہے، جبکہ 57 ارب اور 68 کروڑ روپے شعبہ تعلیم کے ترقیاتی اخراجات کے لیے مختص کیے گئے ہیں، جو کہ رواں مالی سال کے کل ترقیاتی بجٹ کا 9% بنتا ہے۔ شعبہ تعلیم کے لیے مختص شدہ مجموعی ترقیاتی بجٹ میں سے محکمہ اسکول ایجوکیشن کے لیے 44 ارب 41 کروڑ روپے، محکمہ ہائر ایجوکیشن کے لیے 9 ارب 36 کروڑ روپے، اور جبکہ محکمہ لٹریسی و غیر رسمی تعلیم کے لیے 2 ارب 99 کروڑ روپے اور محکمہ اسپیشل ایجوکیشن کے لیے 92 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، تعلیم ہی قوموں کی ترقی کی بنیاد ہے۔ آج دنیا میں علم کی بنیاد پر حیرت انگیز ترقی ہو رہی ہے۔ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ تعلیم کے شعبے کو بے حد اہمیت دی ہے۔ اسی ویژن کے تحت انقلابی اقدامات کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ 2 ارب روپے کی لاگت سے ایک جامع اور جدید پنجاب ایجوکیشن پروگرام شروع کیا جا رہا ہے، جس کے تحت تربیت یافتہ اساتذہ کی کھیپ تیار کی جائے گی جو جدید ٹیچنگ ٹیکنیکس اور تعلیمی رجحانات سے روشناس ہوں۔ محروم اور متوسط طبقات کے بچوں اور بچیوں کے حصول علم کو یقینی بنانے کے لیے جامع کوشش کی جا رہی ہے۔ بچوں کو مفت نصابی کتابوں کی فراہمی کے لیے 11 ارب روپے کے فنڈز بھی رواں مالی سال میں مختص کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، علم کا نور پھیلانے کے لیے مسلم لیگ نون نے دانش اسکول کے انقلاب کا آغاز کیا تھا۔ ہماری حکومت نے اس منصوبے کو بحال کرنے اور مزید آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ پورے پنجاب میں دانش اسکول اور سینٹرز آف ایکسیلنس کا جال بچھائیں گے۔ 5 سال میں پنجاب کے ہر ضلع میں جدید سہولیات سے آراستہ ایک دانش اسکول قائم ہوگا، اور اسی عظیم مقصد کے لیے رواں مالی سال میں 1 ارب 30 کروڑ روپے کی رقم مختص کی جا رہی ہے۔ جناب اسپیکر، مسلم لیگ نون کی ہر حکومت نے ذہین طلباء و طالبات کی علم حاصل کرنے کی خواہش کی راہ میں وسائل کی کمی کی رکاوٹیں ہمیشہ دور کی ہیں۔ اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے 1 ارب کی لاگت سے چیف منسٹر انٹرنیشنل اسکالرشپ پروگرام کے آغاز کی خوشخبری دے رہا ہوں۔ پنجاب کے طلباء و طالبات کو قابلیت کی بنیاد پر دنیا کے اعلیٰ ترین تعلیمی اداروں اور آئی وی لیگ یونیورسٹیز میں تعلیم حاصل کرنے کے مواقع ملیں گے۔ جناب اسپیکر، آج مجھے قائد محترم محمد نواز شریف صاحب اور جناب شہباز شریف صاحب کی شروع کردہ لیپ ٹاپ اسکیم کے انقلابی پروگرام کی بحالی کی خوشخبری سناتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے، جس پر 1 ارب 50 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی۔ لیپ ٹاپ دے کر ہماری قیادت نے ملک میں آئی ٹی کے انقلاب کی بنیاد رکھی تھی۔ افسوس، ماضی میں سے سیاسی رشوت اور ان لوگوں نے قرار دیا جنہوں نے نوجوانوں کو بندوق، پٹرول بم، لاٹھیاں اور ڈنڈے تھمائے 9 مئی جیسے یوم سیاہ پر بارود کے طور پر استعمال کیا، شہداء کی بے حرمتی اور قومی یادگاروں کی توہین کے لیے استعمال کیا۔ یہی لیپ ٹاپ تھا جو کرونا کے دوران نوجوانوں کے لیے روزگار کا ذریعہ بنا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب پھر سے ہمارے نوجوان کے ہاتھ میں ان کا اپنا لیپ ٹاپ یا ٹیبلٹ ہوگا۔ ہر نوجوان، خاص طور پر
مستحق طالب علموں کی تعلیم کے لیے پنجاب ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ کو جدید خطوط پر استوار کرنے جا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، اسپیشلی ایبلڈ بچے ہمارے معاشرے کا ایک اہم اور قیمتی حصہ ہیں۔ ہم اپنے ان بچوں کو صلاحیت اور اہمیت کے لحاظ سے دیگر سے کم نہیں سمجھتے، بلکہ ہماری تو زیادہ توجہ ان کی تعلیم، فلاح و بہبود اور زندگی میں آگے بڑھنے کے مواقع دینے پر رہے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ایک ماں کے طور پر اس شعبے پر بہت زیادہ توجہ دے رہی ہیں۔ حکومت اسپیشل ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کو جدید معیار کے ہم پلہ بنائے گی اور ان کی تعداد میں اضافہ بھی کیا جائے گا۔